Bismillah. سبحان الذي سخرنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. چلو جی السلام علیکم. تو یار وہ مسئلہ یہ ہوا نا کہ ہم چلے تھے راول پنڈی سے تو تقریباً 10:30 بجے, وہ کیمرہ ذرا صحیح نہیں ہوا تھا فٹ, تو راستے کی پھر وہ ویڈیو نہیں بنی. تو ہم ادھر جا رہے تھے کوٹلی سٹیاں میں, ایک جگہ ہے گنوائی واٹر فال وہاں پر. تو اب یہاں سے وہاں سے تھا تقریباً 55 کلومیٹر کوٹلی سٹیاں, اب رہ گیا 14 کلومیٹر. تو تقریباً 3-4 کلومیٹر پہلے وہ آتی ہے واٹر فال, اور پھر وہاں سے تقریباً آدھے گھنٹے کا وہ پیدل ہے ٹریک. تو روڈ ہم جو روٹ ہم نے لیا تھا جناب, وہ تھا کھنا پل اور کھنا پل تھا ترامڑی چوک, نلور چرا چوک, اور پھر سیدھا آگے جو ہے نا وہ کوٹلی کی طرف. تو روڈ جو ہے وہ تقریباً ٹھیک ہے بھی ہے اور نہیں بھی. 2 سال پہلے ہم یہاں آئے تھے تو اس وقت بھی روڈ جو ہے بند تھی, اور اب بھی جو ہے نا وہ کنڈیشن تقریباً ویسی ہی ہے, صورت یہاں جو ہے اب بھی ویسی ہے. میرے ساتھ ہیں جی آصف صاحب, میرے ساتھ ہیں اس کے معمول, لانگ ٹور بھی میرے ساتھ ہوتے ہیں, شارٹ ٹور پہ بھی اکثر میرے ساتھ ہوتے ہیں, کوئی آ رہے ہیں پیچھے. ایک ساتھی اور ہوتے ہیں ہمارے مبرور صاحب, وہ ذرا مصروف تھے, وہ عموماً لانگ ٹور پہ ہمارے ساتھ جاتے ہوتے ہیں لیکن وہ آؤٹ آف سٹی تھے اس لیے وہ نہیں جا سکتے. یہ جو روڈ ہے یہ پوری میں یہ نا وہ لینڈ سلائڈنگ کا بھی مسئلہ ہوتا ہے ادھر, اس وجہ سے جو روڈ ہے وہ ذرا گڑبڑ ہو جاتی ہے. موڑوں پہ انتہائی احتیاط, خاص طور پہ جو پہاڑی علاقے ہوتے ہیں ان میں نا آپ آرام کے ساتھ سکون کے ساتھ رائڈ کریں, گاڑی آج ڈرائیو کریں, کوئی جلد بازی نہیں ہے. تو یہاں سے جاتے ہیں یہ روڈ جو ہے نا بعد طرف جا رہی, پھر آگے وہ نکل جاتی ہے موٹی جگہوں پہ. پھر ہمارا پروگرام ہے یہاں سے, ہم دیکھیں گے نا ڈیل کریں گے اس کے بعد, دیکھیں گے ٹائم کب, اگر ٹائم ہوا تو پھر